جب صحابہ کرام حبشہ ہجرت کر گئے یہ مسند احمد بن حنبل میں حدیث ہے جب حبشہ ہجرت کر گئے تو کفار نے اپنا وفد بھیجا تاکہ مسلمانوں کو ماں سے نکالیں حبشہ کا دربار لگا کفار کا وفد کھڑا ہو گیا صحابہ کرام کا وفد کھڑا ہے حبشہ کے بادشاہ نجاشی نے کہا مسلمانوں کو اپنا کوئی نمائندہ کھڑا کرو اور مجھے بتاؤ یہ جو شکایت لے کے آئے ہیں قریش مکہ کے لوگ کہ تم نے مذہب چھوڑ دیا ہے اپنا وہ کون ہے جس نبی پر ایمان لائے ہو اس نبی کا تعارف کیا ہے اس کی تعلیم کیا ہے وہ تمہیں کیا کہتا ہے شاہ حبشہ نجاشی نے سوال کیا تو مسلمانوں کی صحابہ کرام کی نمائندگی کرتے ہوئے حضور کے چچا زاد حضرت جعفر ابی طالب کھڑے ہوئے حضرت سیدنا علی المرتضی کرم اللہ کریم کے بھائی کھڑے ہوئے انہوں نے خطاب کیا اوہ ملک کنسلام ونا کن المعتا ونکتا الارحام. یہ بگننگ ہے اس نے کہا بادشاہ ہم جاہل لوگ تھے ہم بتوں کو پوچھتے تھے ہم مردار کھاتے تھے بے حیائی بے شرمی کے کام کرتے تھے ہم رشتہ داریوں کو توڑتے تھے قطع رحمی کرتے تھے ہم پڑوسیوں کے ساتھ بدسلوکی کرتے تھے پڑوسیوں پہ ظلم کرتے تھے پڑوسیوں کے دل دکھاتے تھے ہمارے میں سے جو طاقتور تھا وہ کمزور کو کھا جاتا تھا لوٹ لیتا تھا کمزور کو ہمارے معاشرے میں کمزور کو کوئی پناہ اور حفاظت نہ تھی ہم اسی طرز پہ زندگی گزار رہے تھے ظلم پر جبر پر بے حیائی پر بے شرمی پر حق تلفی پر نا انصافی پر بت پرستی پر نجاست پر غلازت پر ہماری زندگی گزر رہی تھی اس حال میں اللہ نے ایک پیغمبر کو بھیجا اور ہم اس پیغمبر کے نصب کو جانتے تھے ان کے حسب کو جانتے تھے ان کی صدق و امانت کو جانتے تھے عفت و عصمت کو جانتے تھے ہم انہیں پہچانتے تھے کہ یہ پاک ہیں صاف ہیں سچے ہیں امین ہیں معتمد ہیں انہوں نے آ کے ہمیں کہا کہ ان بتوں کی پوجا چھوڑو ایک اللہ کی عبادت کرو اس نے کہا ان کی تعلیم کیا ہے انگلیوں پر گنتے جائیے اور دہراتے جائیے کہا کہ انہوں نے ہمیں سچ بولنے کا حکم دیا کیا انہوں نے کہا تمہاری بات میں سچائی ہونی چاہیے سچائی کو اپنانا ہوگا سچ بولو سنجیدہ بات کرو مزا کرو چھوٹے سے کرو کسی اور سے جانور سے بھی اشارہ کرو جو کہہ دو جانور سے بھی جھوٹ نہ بولو سچ بولو سچائی کے پیکر بنو وہ ادا العمانہ اور امانت کو صحیح طریقے سے اس نے حکم دیا ادا کیا کرو وسیلت الرحم اور خونی رشتوں کو ہمیشہ جوڑا کرو وہ حسن الجوار اور پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرو یہ اب پیکج دمجا رہا ہوں یہ ہے سیرت محمدی صلی اللہ علیہ ایک سٹیٹمنٹ ہے جو شاہ حبشاہ نجاشی کے دربار میں جعفر بن ابی طالب جاری کر رہے ہیں خطاب کر رہے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے یہ تعلیم دی یہ وہ کنسپٹ ہے جو صحابہ کرام نے آقا علیہ السلام سے سمجھا جس پر انہوں نے اپنی زندگیاں استوار کی جس پر انہوں نے اپنا معاشرہ بنایا اور جن قدروں پر امت محمد ہی قائم ہوئی وہ قدریں ہم میں کہاں ہیں ہم تو خرافات میں کھو گئے ہم تو فسادات میں کھو گئے یہ اصل ویلیوز ہیں جن سے انسان انسان بنتا ہے اور پھر انسان مسلمان بنتا ہے انہوں نے ہمیں کیا کہا کہ جب بولو سچ بولو جب امانت رکھی جائے ادا کرو اس میں خیانت نہ کرو خونی رشتہ دار زیادتی بھی کرے تو تم بھلائی کرو جو پڑوسی ہو اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو حرام کاموں سے بچو قتل و غارت سے بچو برے بے حیائی کے فحاشی کے کاموں سے رکو جھوٹ بولنے سے پرہیز کرو یتیم کا مال کبھی نہ کھاؤ اور پرامن پاکیزہ عورتوں پہ کبھی تہمت نہ لگاؤ انہوں نے ہمیں یہ دس تعلیمات دیں دس کتنی اور آپ دیکھیے یہ دس کی دس تعلیمات ابھی انویات پر نہیں ہیں یہ سب انسانیات پر ہیں حقوق اللہ پر نہیں یہ حقوق العباد پر ہیں انسانی قدریں سکھا رہے ہیں ہیومن ویلیوز سکھا رہے ہیں مورل ویلیوز سکھا رہے ہیں ایتھیکل ویلیوز سکھا رہے ہیں ہیومینٹی کا بیوٹی سکھا رہے ہیں لوگوں کے حقوق ظلم نہ کرو رحمت کے پیکر بنو سچائی کے پیکر بنو خیر کے پیکر بنو حیا کے پیکر بنو طہارت اور پاکیزگی کے پیکر بنو تمہارے ہاتھ سے ہر ایک کو راحت پہنچے کسی کو دکھ نہ پہنچے ایسے انسان بنو انہوں نے ہمیں یہ تعلیم دی دس چیزیں بیان کر کے اس کے بعد علوہیات کی طرف آئے عبادات کی طرف آئے فرمایا اور پھر ساتھ کہا اللہ وحد لا شریک کی عبادت کرو اور کہا کہ نماز پڑھا کرو اور فرمایا زکوۃ دیا کرو اور روزے رکھا کرو یہ پریفرنس کو دیکھیں پہلے آقا علیہ السلام نے یہ کل چودہ تعلیمات محمدی بیان کی حضور کی سیرت سے کتنی بولیے تاکہ آپ کو یاد رہے کتنی چودہ چودہ میں پہلی دس چودہ میں پہلی دس جو ویلیوز آقا علیہ السلام نے بیان کی پہلی دس اس میں انسان بنایا بولی اس میں ہمیں انسان بنایا اور آخری چار ویلیوز کے ذریعے ہمیں مسلمان بنایا یہ ہے سیرت محمدی